نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القران ترتيلا اور قران کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو ناظرہ قران مجید کا یہ عظیم الشان پروگرام الہدا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ سبزہ زر لاہور پاکستان کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے ای میل ایڈریس alhuda.educational@gmail.com کانٹیکٹ نمبر 0333-424-1886 آئیے قرآن پڑھیں رنگین تجویدی قواعد کے ساتھ مخارج کے مطابق رنگوں کی مدد سے حروف کی آسان ادائیگی عربی میں حروف تہجی کی تعداد 29 ہے ان میں سے 20 حروف 8 گروپس میں مختلف کلرز میں سکرین پر نظر آ رہے ہیں اور باقی کے 9 حروف کالے رنگ میں علیحدہ علیحدہ دیکھے جا سکتے ہیں معزز سامعین گرامی ہم جانتے ہیں کہ تلاوت قرآن پاک کے لیے زبر زیر پیش کا خیال رکھنا ضروری ہے اس کے علاوہ ان تمام حروف کے مخارج کا خیال رکھنا بھی بے حد ضروری ہے اگر ان حروف کو ان کے متعلقہ مخارج سے ادا نہ کیا جائے تو بھی معنی تبدیل ہو جاتے ہیں آئیے ہم ان حروف کے مخارج کا خیال رکھتے ہوئے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تختی نمبر 8 کا خلاصہ جزم یا سکون یہ جو علامت سکرین پر اوپر نظر آ رہی ہے یہ جزم کی علامت کہلاتی ہے جزم کا جو قاعدہ ہے اس کی ادائیگی کا وہ یہ ہے کہ جس حرف پر جزم ہو اسے پچھلے حرف کے ساتھ ملاتے ہیں اور پھر آگے ساکن ہو جاتے ہیں یعنی رک جاتے ہیں آئیے اس قاعدے کو سامنے رکھتے ہوئے ہم مشق کریں اس تختی کی حمزہ با زبر اب حمزہ با زیر اب حمزہ با پیش اب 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 حمزہ تا زبر ات حمزہ تا زیر ات حمزہ تا پیش ات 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 حمزہ طا زبر ات حمزہ طا زیر ات حمزہ طا پیش ات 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 حمزہ قاف زبر اق حمزہ قاف زیر اق حمزہ قاف پیش اق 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 بغیر ہجوں کے اج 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 اس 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 از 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 ام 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 تختی نمبر 9 حروف مدہ قاعدہ نمبر 1
قواعد حروف مدہ، قاعدہ نمبر ایک، الف سے پہلے اگر زبر ہو تو اسے الف مدہ کہتے ہیں، جیسے تا الف زبر تا، سا الف زبر سا، ہا الف زبر ہا وغیرہ۔ قاعدہ نمبر دو، واؤ ساکن سے پہلے اگر پیش ہو تو اسے واؤ مدہ کہتے ہیں، جیسے با واؤ پیش بو، تا واؤ پیش تو، سا واؤ پیش سو، ہا واؤ پیش ہو وغیرہ۔ قاعدہ نمبر تین، یا ساکن سے پہلے اگر زیر ہو تو اسے یا مدہ کہتے ہیں، جیسے با یا زیر بی، را یا زیر ری، حمزہ یا زیر ای وغیرہ۔ نیز حروف مدہ کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے۔ آئیے ہم ان قواعد کو سامنے رکھتے ہوئے اس تختی کی مشق کریں۔ با الف زبر با، با واؤ پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی، ہا الف زبر ہا، ہا واؤ پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی، یا الف زبر یا، یا واؤ پیش یو، یا یا زیر یی، یا یو یی، ہا الف زبر ہا، ہا واؤ پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی، بغیر ہجوں کے فا فو فی، قا قو قی، غا غو غی، شا شو شی، ہجوں کے ساتھ۔ دال الف زبر دا، دال واؤ پیش دو، دال یا زیر دی، دا دو دی، کاف الف زبر کا، کاف واؤ پیش کو، کاف یا زیر کی، کا کو کی، عین الف زبر آ، عین واؤ پیش رو، عین یا زیر ری، عروری، ضاد الف زبر ضا، ضاد واؤ پیش ذو، ضاد یا زیر ذی، ضا ذو ذی، بغیر ہجوں کے وا وو وی، سا سو سی، سا سو سی، را رو ری، کفارہ مجلس کی دعا۔ سبحانک اللہم وَبِحَمْدِكَ أَشْهَدُ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ
الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين رب العالمين آمين.